تو آج جوان نہیں ہے، آج بولنے کا، آج زور میں سنانا تو بس پیدا نہ ہو. میں مسکین کی جتنی ضرورت ہے طاقت میں اس مطابق پڑھوں. تو ایسی کام میں بتاؤں نہ کام خالق کا خالق دے کول مرازن دی جاگی سن. میں پہلے آخیا خدا گواہ ہے ذکر بلند ہے، باقی ساری کوئی اوقات نہیں. اصل کیا اتنے تو نبی سوال ہی خالق دے کول مرازن دی جاگی دا نام ولی ہے، نال سرور دے کول خوابہ دی تابعی علی ہے، قرآن دے ساقب عرفاں دی تفسیر دا نام بولو علی ہے، جہاں نارا وچ میدان دے لگ دے اس پیر دا نام بابا جی. شور مچ ہوا پوری کائنات جتھے جاؤ نبی دی چار بیٹھ. گل میں کرن لگا استعداد بھی چاہیے دعا تھوڑے وطن دار کرائیں گھر دار کر آسان دی دعا واسطے نبی دی چار بیٹھ. میں آتا میں چار نہیں چار ہزار ہوں، مگر میری گل کا جواب نہیں بھی علی نبی کا اثاثہ کہاں سے لاؤ بلوا رہے بیمار کبھی لفظ نہیں قدر کر لیتا. علی نبی کا اثاثہ کہاں سے لاؤ جو دے خدا کو دلاسا، کہاں سے لاؤ گے اس بندے کا میں سلام کرنا جڑا اگلی سطر بچا لوں گا. جو دے خدا کو دلاسا کہاں سے لاؤ گے، جو دے خدا کو دلاسا بولو کہاں سے لاؤ گے. میں چار بیٹیاں کر مانوں محمد کی حسین جیسا نواسا کہاں سے لاؤ گے. کیا بات ہے اسلام علی نبی کا اثاثہ کہاں سے لاؤ گا جو دے خدا کو دلاسا کہاں سے لاؤ گا. میں چار بیٹیاں میرا سر لے رہے میں چار بیٹیاں گرمان ہوں محمد کی حسین جیسا نواسا گرما لحد پر فرنٹ بیٹھا کہاں سے لاؤ گے. اور کسے کم زف بندے کروں حسین دی ماں دا مقام نہ پوچھی بسم اللہ بطور دا مقام پوچھنے یا توحید کو پوچھ یا نبی کو کون زارا اور فرج امکان کے سلطان کی تسکین ہے زارا. میرا دیا قرآن امکان کے سلطان کی آواز زندگی امکان کے سلطان کی تسکین ہے زارا، قرآن محمد ہے تو یاسین ہے زارا. سبحان اللہ قرآن محمد ہے تو یاسین ہے زہرا. اسلام نے زہرا کی فضیلت میں کہا ہے میں دین محمد ہوں میرا دین ہے زہرا. حسین دی عظمت اکھ بند کر کے سلوات کافی ساری راضی رہے روزانہ تھوڑی زیارت نصیب ہونی ان شاء اللہ نصیب ہونی. رب العالمين
الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين شفيع النبيين أبي القاسم محمد صلى الله عليه وسلم. سارے سلوات آدھی واجب سمجھ
ماشاءاللہ ہم سے جزاک نہیں